अस्सलाम वालेकुम दोस्तों। क्या आपको भी अक्सर ऐसा महसूस होता है कि दिन भर की भाग दौड़ के बाद आपका जिस्म बिल्कुल नढाल हो जाता है और आप हर वक्त सुस्ती और शदीद थकन का शिकार रहते हैं, क्योंकि आज के इस जदीद दौर में मर्दाना सेहत और अंदरूनी क़ुव्वत का मसला बहुत आम हो चुका है। मगर अफसोस की बात यह है कि हमारे माशरे में अक्सर लोग शर्म की वजह से इस अहम मौजू पर बात करने से कतराते हैं। याद रखें कि जिस्मानी कमज़ोरी कोई ऐसी चीज़ नहीं जिसे छिपाया जाए, बल्कि ये एक ऐसी अलामत है जो बताती है कि आपके जिस्म को अज़ाफ़ी तवानाई और सही खुराक की ज़रूरत है। और क्या आपने कभी गौर किया है कि काम के बाद थोड़ी देर बाद ही आपके अज़लात में खिंचाव और जिस्म में बेचैनी क्यों होने लगती है, और क्यों आपकी मर्दाना क़ुव्वत वक़्त से पहले कमज़ोर पड़ती दिखाई दे रही है? इसकी बड़ी वजह हमारी मसनूई खुराक, नींद की कमी और हर वक्त का ज़हनी दबाव है, जो हमारी मर्दानगी और मर्दाना सेहत पर बराह रास्त असरअंदाज होता है। और बहुत से दोस्त इस कमज़ोरी को ख़त्म करने के लिए गलत रास्ते अख्तियार कर लेते हैं और ऐसी मसनूई अद्वियात का सहारा लेते हैं जो फ़ौरी फ़ायदा तो देती है, मगर मुस्तक़बिल में जिस्म को अंदर से खोखला कर देती है। और हम आज की इस वीडियो में बात करेंगे इन कुदरती तरीक़ों और पुरानी हिकमत के बारे में, जो बगैर किसी साइड इफ़ेक्ट के आपके जिस्म में नया जोश और वलवला पैदा कर सकते हैं। और अगर आप चाहते हैं कि आपकी अज़वाजी ज़िंदगी खुशगवार गुजरे और आप दोबारा वही पुरानी तवानाई महसूस करें, तो आपको अपनी खुराक लाइफस्टाइल में थोड़ी सी तब्दीली लानी होगी। हम आपको बताएंगे कि कैसे कुदरती ग़िज़ाएँ और महसूस जड़ी बूटियाँ आपके निज़ाम जिस्म को दोबारा फ़ाल कर सकती हैं, ताकि आप अंदरूनी तौर पर मजबूत और परइत्माद महसूस कर सकें। और घबराने या परेशान होने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं, क्योंकि हर मसले का हल कुदरत ने पैदा कर रखा है, बस ज़रूरत सही रहनुमाई की है। आइए आज मिलकर ये कदम उठाते हैं और जानते हैं कि वो कौन से नुस्खे जो आपकी मर्दाना सेहत को चार चांद लगा सकते हैं और आपको हर तरह की कमज़ोरी से निजात दिला सकते हैं। लिहाजा इस तफसीली गुफ्तगू को आखिर तक सुनिएगा, ताकि आप अपने जिस्म और सेहत के बारे में सही फ़ैसला कर सकें। नंबर 1 पर दुधरी बूटी लेनी है। नंबर 1 पर हल्दी लेनी है। हल्दी कुदरत का एक अजीम तोहफ़ा है, जो न सिर्फ जिस्म के अंदरूनी ज़ख्मों को भरती है, बल्कि ये खून की गर्दिश को बेहतर बनाकर जिस्मानी सुस्ती और काहली को जड़ से ख़त्म करने में मददगार साबित होती है, क्योंकि इसमें मौजूद एंटीऑक्सीडेंट्स मर्दाना सेहत के लिए बेहद ज़रूरी हैं और यह जिस्म में मौजूद फासद मादों को निकाल बाहर करती है, जिससे इंसान खुद को हल्का फुल्का और तवाना महसूस करने लगता है। हल्दी का बाकायदा इस्तेमाल पट्ठों की सोजश और दर्द को दूर करता है और ये मर्दाना क़ुव्वत को बहाल करने के लिए एक कुदरती ढाल का काम करती है, जो असाबी निज़ाम को ताकत बख्श कर इंसान के अंदरूनी दफ़ाई निज़ाम को भी मजबूत बनाती है। नंबर 2 पर है अस्कंद नगोरी। अस्कंद नगोरी को जड़ी बूटियों का बादशाह कहा जाता है, क्योंकि यह ख़ास तौर पर मर्दाना कमज़ोरी और ज़हनी तनाव को ख़त्म करने के लिए इस्तेमाल होती है। यह जिस्म में टेस्टोस्टेरोन के लेवल को कुदरती तौर पर बढ़ाने में मदद फराहम करती है, जिससे मर्दाना ताकत और मादा मनविया की पैदावार में नुमायाँ इजाफा होता है। यह जड़ी बूटी आसाब को सुकून देती है और मर्दों में बाँझपन जैसे मसाइल के हल के लिए भी इंतहाई मुफीद मानी जाती है, क्योंकि ये न सिर्फ जिस्मानी सिकत को बढ़ाती है, बल्कि इंसान को वक़्त से पहले बूढ़ा होने से भी बचाती है और इसे फुलाद जैसी मजबूती अता करती है। नंबर 3 पर है सफ़ेद मूसली। सफ़ेद मूसली मादा मनविया को गाढ़ा करने और इसकी मकदार में इजाफे के लिए दुनिया भर में मशहूर है और ये इन मर्दों के अक्सर का दर्जा रखती है जो अपनी अज़वाजी ज़िंदगी में कमज़ोरी महसूस करते हैं या जिन्हें जरियान एहतलाम जैसे मसाइल का सामना रहता है। इसके इस्तेमाल से जिस्मानी थकान दूर होती है और ये हड्डियों जोड़ों को मजबूत बनाकर मर्दाना जोश जज्बे को दोबारा पैदार करती है, क्योंकि इसमें मौजूद कुदरती मिनरल्स मर्दाना तुलीदी निज़ाम को नई ज़िंदगी बख्शते हैं और इंसान की मर्दानगी को तवील अरसे तक बरकरार रखने में मदद देते हैं। नुस्खा तैयार करने और इस्तेमाल करने का तरीका। इस ताकतवर नुस्खे को तैयार करने के लिए
آپ انصار کی دکان سے کالی ہلدی یا خالص ہلدی کی گانٹیں، اسکن نگوری اور سفید موسلی برابر وزن یعنی 50-50 گرام لے لیں، اور ان تمام اشیاء کو اچھی طرح صاف کرنے کے بعد عام دستے میں کوٹ کر یا گرائنڈر میں ڈال کر اتنا باریک پیس لیں کہ یہ بالکل باریک پاؤڈر یا غبار کی طرح بن جائے، اور پھر اس سفوف کو کسی صاف ستھرے خشک شیشے کے جار میں محفوظ کر لیں تاکہ اس میں نمی داخل نہ ہو سکے۔ اس کے استعمال کا طریقہ یہ ہے کہ آپ نے روزانہ رات کا کھانا کھانے کے تقریباً 2 گھنٹے بعد جب پیٹ تھوڑا خالی ہو جائے تو ایک گلاس نیم گرم دودھ لینا ہے، اور اس میں تیار کردہ سفوف کا آدھا چائے والا چمچ شامل کر کے اسے اچھی طرح ہلا کر پی لینا ہے۔ اور یاد رہے کہ دودھ نہ تو بہت زیادہ گرم ہو اور نہ ہی ٹھنڈا، بلکہ نیم گرم ہونا چاہیے تاکہ جن جڑی بوٹیوں کے اجزاء دودھ میں اچھی طرح حل ہو کر اپنا اثر دکھا سکیں۔ بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے اس نسخے کو کم سے کم 40 دن تک باقاعدگی سے استعمال کریں، اور اس دوران بد ہضمی سے بچنے کے لیے قبض نہ ہونے دیں اور ہلکی پھلکی واک یا ورزش کو اپنا معمول بنائیں تاکہ یہ نسخہ آپ کے خون میں شامل ہو کر رگ رگ تک پہنچ سکے اور آپ کو مکمل مردانہ طاقت فراہم کر سکے۔ اختیار کے طور پر یہ بات ذہن میں رکھیں کہ گرم مزاج والے افراد یا ہائی بلڈ پریشر کے مریض اس کی مقدار کو شروع میں تھوڑا کم رکھیں، اور اگر کسی قسم کی زیادہ گرمی محسوس ہو تو دودھ میں 1 چمچ خالص دیسی گھی یا مکھن شامل کر لیں تاکہ تاثیر معتدل ہو جائے اور جسم کو کوئی نقصان نہ پہنچے۔ ناظرین، یہ تمام باتیں صرف عام تعلیمی معلومات اور روایتی نسخوں پر مبنی ہیں، یہ کسی باقاعدہ طبی علاج کا متبادل نہیں ہیں، اس لیے اپنی صحت کی حالت کے مطابق کسی بھی نسخے کو آزمانے سے پہلے اپنے ڈاکٹر یا ماہر سے مشورہ کرنا نہایت ضروری ہے تاکہ آپ کو کوئی الرجی یا مسئلہ نہ ہو۔ ناظرین، ایک اور نسخہ نوٹ کر لیں۔ ناظرین، اس نسخے میں ہم 3 بنیادی قدرتی اجزاء استعمال کریں گے: سفید موسلی، اسپغول کا چھلکا اور تازہ دہی۔ آئیے پہلے جانتے ہیں کہ یہ چیزیں آپ کے جسم پر کیسے اثر کرتی ہیں۔ سفید موسلی ایک نایاب جڑی بوٹی ہے جو جسمانی کمزوری کو جڑ سے ختم کرنے، مردانہ ہارمونز کی قدرتی پیداوار میں حیرت انگیز اضافہ کرنے کے لیے جانی جاتی ہے۔ اسپغول کا چھلکا جب دہی کے ساتھ ملتا ہے تو یہ معدے کی تیزابیت اور اندرونی سوزش کو ختم کر کے جسم کے تمام اعضاء کو ٹھنڈک اور سکون پہنچاتا ہے۔ دہی میں موجود قدرتی پروٹین اور کیلشیم ہڈیوں کے ڈھانچے کو مضبوط بناتے ہیں اور جوڑوں کے درد یا کمر کی تکلیف میں فوری ریلیف فراہم کرتے ہیں۔ سفید موسلی کا باقاعدہ استعمال خون کی نالیوں کو کشادہ کرتا ہے، جس سے جسم کے حساس حصوں میں خون کا بہاؤ بہتر ہوتا ہے اور مردانہ طاقت میں بھی اضافہ ہوتا ہے۔ اسپغول اور دہی کا امتزاج مادہ منویہ کو گاڑھا کرنے اور اس کی کوالٹی کو بہتر بنانے میں کلیدی کردار ادا کرتا ہے، جو کہ مردانہ باندھ پن کے خلاف ایک ڈال ہے۔ یہ نسخہ اعصابی نظام کو ایسی تقویت بخشتا ہے کہ انسان سارا دن کام کاج کے باوجود ذہنی اور جسمانی طور پر تھکن یا بوجھ محسوس نہیں کرتا۔ دہی کے ساتھ ان جڑی بوٹیوں کا استعمال میٹابولزم کو تیز کرتا ہے، جس کی وجہ سے کھائی گئی غذا صحیح معنوں میں جزو بدن بنتی ہے اور جسم سڈول ہو جاتا ہے۔ سفید موسلی میں موجود سپونیز میدافعی نظام کو اتنا مضبوط بنا دیتے ہیں کہ جسم موسمی بیماریوں اور وائرس کے حملوں سے محفوظ رہتا ہے۔ یہ قدرتی ٹانک جریان احتلام جیسے مسائل کے حل کے لیے صدیوں سے حکماں کا پسندیدہ نسخہ رہا ہے، کیونکہ یہ مثانے کی گرمی کو دور کرتا ہے۔ اس مرکب کا روزانہ استعمال چہرے کی رنگت کو نکھارتا ہے اور آنکھوں کی گرد سیاہ حلقوں اور ہچکچاہٹ کو ختم کر کے جوانی کا رخ دیتا ہے۔ اسپغول کا چھلکا آنتوں کی صفائی کرتا ہے، جس سے قبض کا خاتمہ ہوتا ہے، اور جب معدہ ٹھیک ہوتا ہے تو جڑی بوٹیاں اپنا اثر دگنا رفتار سے کرتی ہیں۔ یہ نسخہ ان افراد کے لیے کسی نعمت سے کم نہیں جو ازواجی زندگی میں خود اعتمادی کی کمی محسوس کرتے ہیں، کیونکہ یہ قدرتی طور پر ٹائم میں اضافہ کرتا ہے۔ سفید موسلی کا اجزاء دماغ خلیات کو فعال کرتے ہیں، جس سے یادداشت بہتر ہوتی ہے اور انسان کے سوچنے سمجھنے کی صلاحیت تیزی آتی ہے۔ دہی کی ٹھنڈک اور موسلی کی طاقت مل کر جسم کے اندرونی درجہ حرارت کو متوازن رکھتی ہے، جس سے نیند پر سکون آتی ہے
اور بے چینی ختم ہوتی ہے۔ یہ ایک مکمل محفوظ ہربل فارمولہ ہے جو مصنوعی ادویات کے مضر اثرات سے پاک ہے اور آپ کو ایک لمبی توانائی اور بھرپور زندگی گزارنے میں مدد دیتا ہے۔ یہ نسخہ بنانے کا طریقہ: اس نسخے کو تیار کرنا نہایت سادہ ہے، بس درج ذیل اقدامات پر عمل کریں۔ سب سے پہلے پنسار کی دکان سے اچھی کوالٹی کی سفید موسلی لے کر اسے گھر میں باریک پیس کا سفو پاؤڈر بنا لیں۔ ایک پیالی تازہ دہی جو بہت زیادہ کھٹا نہ ہو، اس دہی میں آدھا چمچ سفید موسلی کا پاؤڈر شامل کریں۔ اب اس میں 1 چمچ پگول کا چھلکا ڈالیں۔ اگر آپ چاہیں تو ذائقے کے لیے اس میں تھوڑی سی مصری یا شہد بھی شامل کر سکتے ہیں۔ ان تمام اشیاء کو اچھی طرح مکس کر کے 5 منٹ کے لیے رکھ دیں تاکہ چھلکا پھول جائے اور پھر اسے استعمال کریں۔ استعمال کرنے کا صحیح طریقہ: بہترین نتائج حاصل کرنے کے لیے نسخے کا استعمال صبح ناشتے سے 1 گھنٹے پہلے خالی پیٹ کریں یا پھر دوپہر کے کھانے کے ساتھ لیں۔ اسے روزانہ کی بنیاد پر کم از کم 21 دن جاری رکھیں تاکہ آپ واضح فرق محسوس کر سکیں۔ ناظرین، اگر ویڈیو اچھی لگی ہے تو ویڈیو کو لائک کریں، چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ آنے والے ہر ویڈیو آپ لوگوں تک پہنچ سکے۔ دوستوں کے ساتھ شیئر ضرور کریں۔ آج کے لیے اتنا ہی کافی ہے۔ اللہ حافظ۔